چیف جسٹس ثاقب نثار کا لاہور میں شام کے اوقات میں ٹریفک جام پر نوٹس. شادی پر بچیاں خوبصورت کپڑے پہن کر آتی ہیں، ٹریفک میں پھنس جاتی ہیں. کل رات مجھے شادی میں جانا تھا، لوگوں کو ٹریفک میں دیکھ کر تھک گیا. چیف جسٹس کا میئر اور ڈی سی لاہور سے مکالمہ. ڈی سی صاحبہ، کیا شادی ہالز کے اوقات تبدیل نہیں ہو سکتے؟ چیف جسٹس کا استفسار. ہالز کے اوقات شادی ایکٹ کے تحت بنائے گئے، دیکھنا ہوگا بدل سکتے ہیں یا نہیں. صالحہ سعید کا جواب. ضلع انتظامیہ کا اوقات بڑھانے پر غور، حکومت سے رہنمائی لینے کا فیصلہ. کھوکھر برادران قبضہ کیس میں لارڈ میئر سپریم کورٹ میں پیش. اینٹی کرپشن ٹیم سے تعاون نہ کرنے پر چیف جسٹس میئر لاہور پر برہم. برائے نام میئر ہوں، کوئی آفیسر لفٹ نہیں کرواتا، لائٹ بھی خراب ہو جائے تو پیسے نہیں ملتے. استدعا ہے مجھے اختیارات دلوائیں، دن رات کام کروں گا. میئر لاہور نے شکایات کے انبار لگا دیے. آپ کو کوئی شکایت ہے تو درخواست دیں، ہم دیکھ لیں گے. چیف جسٹس کے ریمارکس. کھوکھر برادران کے خلاف تحقیقات میں متعلقہ محکموں سے تعاون کرنے کا حکم. برادران سے اراضی واقف کروانے کے لیے ضلع انتظامیہ کا ایکشن. موسا مال اڈا پلاٹ کے قریب کارروائی. شفیق کھوکھر کے قبضہ سے ایک کینال، 15 مرلہ سرکاری اراضی واقف کروا لی گئی. زمین کی مالیت 1 کروڑ روپے ہے. اسسٹنٹ کمشنر رائے ونڈ.